بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والشمس وضحاها, سورج کی قسم اور اس کی دھوپ کی. والقمر اذا تلاها, اور چاند کی جب وہ اس کے پیچھے چلے. والنهار اذا جلاها, اور دن کی جب وہ اسے روشن کر دے. والليل اذا يغشاها, اور رات کی جب وہ اسے چھپا لے. والسماء وما بناها, اور آسمان کی اور اس ذات کی جس نے اسے بنایا. والارض وما طحاها, اور زمین کی اور اس ذات کی جس نے اسے پھیلایا. ونفس وما سواها, اور نفس انسانی کی اور اس کی جس نے اسے درست کر کے بنایا. فألهمها فجورها وتقواها, پھر اس کو بدکاری سے بچنے اور پرہیزگار بننے کی سمجھ دی. قد افلح من زکاها, کہ جس نے اپنے نفس کو پاک رکھا وہ مراد کو پہنچا. وقد خاب من دساها, اور جس نے اسے خاک میں ملایا وہ نامراد رہا. كذبت ثمود بطغواها, قوم ثمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا. اذ انبعث اشقاها, جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها, تو اللہ کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی بارش سے خبردار رہنا. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها, مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا پھر اونٹنی کو مار ڈالا, تو ان کے رب نے ان کے گناہ کے سبب ان کو نیست و نابود کر دیا, پھر سب کو برابر کر دیا. وَلَا يَخَافُ عُقُبَاهَا, اور اللہ کو ان کے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں.